बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सलामुन अलैकुम। शैतान का असली नाम क्या था और उनके बीवी बच्चों के नाम क्या हैं, तो आज इस वीडियो में तफसील से जानते हैं। रहमत इलाही से मलऊन होने से पहले शैतान का नाम अज़ाज़ील था। आदम को सजदा न करने और हुक्म इलाही की खिलाफ वर्जी की पादाश में उसका नाम इब्लीस तजवीज़ कर दिया गया। शैतान भी इसी इब्लीस को कहते हैं। अल्लाह ताला ने आग के शोलों से एक जिन को पैदा किया था, उसके बाद उसके लिए एक बीवी पैदा की। उसी जोड़े से तमाम जिन्नात की नस्ल दुनिया में फैली। हदीस में है कि जब अल्लाह ने इब्लीस की नस्ल और उसकी ज़ौजा पैदा करना चाही तो शैतान पर गुस्सा का इल्का किया। गुस्से की वजह से आग की एक चिंगारी पैदा की। उस चिंगारी से हक़ ताला ने इब्लीस की बीवी पैदा कर दी। जितने इंसान पैदा होते हैं उतने ही जिन्नात भी पैदा होते हैं। रिवायात में है कि अल्लाह ताला ने इब्लीस से फरमाया था कि जितनी औलाद आदम दुनिया में पैदा होंगी उतनी ही औलाद तेरी भी पैदा करूँगा। चुनांचे दूसरी हदीस में मज़कूर है कि हर इंसान के साथ हक़ ताला जिन भी पैदा करता है जो इसको बुराई से पर उकसाता है। जिन्नात मुज़क्कर भी होते हैं और मुअन्नस भी। जिन्नात की एक किस्म इंसान जैसी है, वह इंसानों की तरह मुज़क्कर और मुअन्नस होते हैं, आपस में शादी बिया करते हैं और उनके औलाद भी होती हैं। हयातुल इंसान में शैतान की अफज़ाइश नस्ल के बारे में मज़कूर किया है। ज़िक्र है अल्लाह ताला ने इब्लीस की दाहिनी रान में मर्द की शर्मगाह और बाईं में औरत की शर्मगाह पैदा की है, जिससे हर रोज़ 10 अंडे निकलते हैं और हर अंडे से शैतान और शैतानियाँ पैदा होती हैं। शैतान ने अपने बाज़ औलाद को बाज़ मखसूस कामों पर लगा रखा है। हज़रत मुजाहिद रहमतुल्लाह अलैह के कौल के मुताबिक उनके नाम और काम ये हैं। तरतबा, शैतान की बीवी का नाम तरतबा है। ये दोनों वज़ू और नमाज पर मामूर हैं। कौन? लाकीस और लहान लोगों के दिलों में वसवसे डालते हैं। हफाफ, ये लड़का सहरा पर मामूर है, सहरा में शैतानत फैलाता है। हफाफ, ये लड़का सहरा पर मामूर है, सहरा में शैतानत फैलाता है। ज़लनबूर, ये बाज़ारों पर मामूर है, छोटी तारीफ और झूठी कस्मों पर लोगों को उकसाता है। नाप तोल में कमी और दूसरी बुराइयों में लोगों को मुब्तला करता है। अबियज़, ये अंबिया अलैहिस्सलाम के दिलों में वसवसा डालने पर मामूर है। आवर, ये शैतान ज़िना पर मामूर है, ज़िना के वक्त मर्द औरत की शर्मगाहों पर सवार रहता है, लोगों को ज़िना की तरगीब देकर ज़िना में मुब्तला करता है। वासिम, उस शैतान की ड्यूटी ये है कि जब कोई शख्स अपने घर में बग़ैर सलाम किए या बग़ैर अल्लाह का नाम लिए दाखिल होता है तो वो घर वालों में फ़साद कराने का सबब बनता है। घर वालों में फूट डालकर एक दूसरे का दुश्मन बना देता है। मुतव्विस, ये शैतान गलत और बेबुनियाद अफवाहें लोगों में फैलाता है। भूत प्रेत कीड़े मकोड़े जिन्नात शैतान के अंडों से पैदा होते हैं। एक रिवायत ये भी है कि एक बार शैतान ने 30 अंडे दिए थे, 10 मशरिक में, 10 मगरिब में, 10 वसत अर्ज़ में। इन अंडों से दुनिया में शयातीन के मुख्तलिफ़ किस्मों भूत प्रेत कीड़े मकोड़े वगैरह पैदा होकर दुनिया में फैल गए। मोहम्मद बिन काबुल अल-कर्ज़ी कहते हैं कि उनसे रिवायत है, जिन और शयातीन असल के एतबार से एक हैं, मगर ईमानदार जिन के नाम से और कुफ़ार शयातीन के नाम से मौसूम हैं। जिन्नात सांप की शक्ल में घरों में भी रहते हैं। दिल में दाखिल होने के चोर दरवाजे, जिनसे शैतान के लश्कर औलाद आदम पर हमला आवर होते हैं। शैतान के लश्कर चूँकि 24 घंटा इंसान को गुमराह और अगवा करने के ताक में लगे रहते हैं, इसलिए शयातीन की मुदाफ़ियत से एक आन भी गफलत इंतहाई मुज़िर। फिर चूँकि शैतान का हमला इंसान पर ज़ाहिर दुश्मन की तरह खुल्लम खुल्ला नहीं होता, इसलिए सबसे पहले इन दरवाज़ों और रास्तों से वाकफ़ियत ज़रूरी है, जहाँ से वो हमला होकर कायनात को ताकत व ताज कर देता है। यूँ तो इंसान की दिल में शैतान के लिए बहुत से दरवाज़े हैं, फिर भी उनमें चंद बड़ों का ज़िक्र हस्ब ज़ैल है। हसद और हिर्स, हसद और हिर्स में इंसान अंधा और बहरा हो जाता है।
شیطان جب ان دونوں میں سے کسی ایک یا دو کا احساس کسی قلب میں پاتا ہے تو اس کا دل کو تباہ کرنے کا موقع مل جاتا ہے اور وہ انسان کے دل کو گناہوں کے میدان میں لڑکھڑاتا پھرتا ہے۔ جس وقت نوح علیہ السلام کی کشتی میں سوار ہوئے تو شیطان ان کے پاس آئے اور کہا کہ دنیا میں لوگ 5 باتوں سے ہلاک ہوئے ہیں، 3 باتیں آپ کو بتائی دیتا ہوں۔ فوراً وہی آئی، شیطان سے 2 باتیں تو پوچھ لو، باقی 3 باتیں آپ سے غیر متعلق ہیں۔ شیطان نے کہا ان میں سے ایک تو حسد ہے، حسد کی وجہ سے میں بارگاہ الہی سے مردود و ملعون ہوا، اور دوسری چیز حرص ہے۔ اگر آدم علیہ السلام جنت میں ہمیشہ رہنے کی حرص نہ کرتے تو ان کی جنت سے میں نہیں نکلواتا۔ غضب اور شہوت، یہ دونوں چیزیں بھی قلب بنی آدم سے شیطان کے داخل کے اہم دروازے ہیں۔ غضب اور غصے کی وجہ سے انسان کی عقل کمزور ہو جاتی ہے۔ شیطان نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے کہا کہ جب انسان غصہ ہوتا ہے تو میں اس کے جسم پر دوڑا پھرتا ہوں۔ 5ویں چیز ہے بسیار خوری، شکم سیر ہو کر کھانا بھی شیطانی آفتوں میں سے ایک آفت ہے، کیونکہ شکم سیری سے شہوت پیدا ہوتی ہے۔ شہوت انسان کا ایک خاص ہتھیار ہے۔ ابلیس یحییٰ علیہ السلام کے پاس متشکل ہو کر اس نے بیان کیا کہ میں شہوت کے ذریعے سے لوگوں کو گمراہی میں مبتلا کرتا ہوں۔ علماء باطن نے بسیار خوری کے نقصانات تحریر کیے ہیں۔ دل سے خدا کا خوف نکل جاتا ہے، دل میں مخلوق پر رحمت نہیں رہتی، کیونکہ وہ دوسروں کو اپنی طرح شکم سیر سمجھنے لگتا ہے۔ شکم سیری سے نماز و عبادت گراں محسوس ہوتی ہیں۔ حکمت کا کلام سن کر دل پر رقت طاری نہیں ہوتی۔ ایسی حالت میں اگر وہ کسی کو نصیحت کرتا ہے تو لوگوں کے دلوں پر اس کا کوئی اثر نہیں ہوتا۔ بسیار خوری سے جسمانی امراض پیدا ہوتے ہیں۔ 6 اور 7ویں سامان زیب و زینت، اگر شیطان کسی کے دل میں مکان، لباس اور گھر کے ساز و سامان کی محبت دیکھتا ہے تو وہ انسان اس کے دل میں ان چیزوں کی محبت کے انڈے دے دیتا ہے۔ ان انڈوں سے جب بچے نکل آتے ہیں تو مکان کی تعمیر کرنے، مکان کی آرائش کی دھن میں لگ جاتا ہے، یہاں تک کہ اس حالت میں اس کی موت بھی آ جاتی ہے۔ شیطان کا دل پر تسلط اور اس کا دفعیہ کیا ہے، سنیے۔ وسوسہ اور الہام کا فرق بتائیے۔ وسوسہ کسے کہتے ہیں اور الہام کسے کہتے ہیں؟ تو سنیے، انسان سے نیک یا بد اعمال کی صدور نوعیت یہ ہے کہ سب سے پہلے اس کے دل میں ایک خیال پیدا ہوتا ہے، خیال کے بعد اس کا کام کی کوئی رغبت پیدا ہوتی ہے، رغبت عزم اور ہمت کو کلام میں لاتی ہے، آخر نیت اعضاء حرکت میں لا کر اس فعل کا وقوع عمل میں لاتی ہے۔ پھر جس طرح اعمال خیر اور اعمال شر کی نوعیت مختلف ہے، اسی طرح انسان کے دل میں کسی کام کا خیال جو اولاً پیدا ہوتا ہے وہ بھی اپنی نوعیت کے اعتبار سے مختلف ہے۔ اگر وہ خیال کسی اچھے کام کا ہے تو اصطلاح شرح میں اس کا نام الہام ہے، اور اگر وہ برے کام سے متعلق ہو تو اس کو وسوسہ کہا جاتا ہے۔ الہام یا وسوسے کا باعث کیا ہے؟ انسان کے دل میں شروع میں جو خطرات یا خیالات پیدا ہوتے ہیں ان کے محرک قدرت نے جدا جدا پیدا کیے ہیں۔ حدیث میں لکھا ہے دل میں 2 قسم کے وسوسے پائے جاتے ہیں، فرشتوں کی طرف سے بھی اور شیطان کی طرف سے بھی۔ فرشتے کے وسوسے سے خیر کی رغبت ہوتی ہے اور شیطان کے وسوسے سے برائی کی۔ بس جس وقت شیطانی وسوسہ محسوس ہوتا ہے تو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھنا چاہیے۔ شیطان اس وقت دل میں وسوسہ ڈالتا ہے جب وہ ذکر الہی سے غافل ہو کر اگر قلب ذکر اللہ کی طرف راغب ہو تو شیطان کے وسوسے ڈالنے کا موقع نہیں ملتا، وہاں سے چل دیتا ہے۔ اس وقت فرشتہ مداخلت کرتا ہے۔ غرض شیاطین اور فرشتوں کے لشکروں میں ہر وقت کی کشمکش رہتی ہے۔ قلب بہرحال بہر صورت کسی نہ کسی ایک موقع کا مطیع و منقاد ہو جاتا ہے۔ یہاں تو فرشتے بھی اس کو مفتوح و مسخر کر لیتے ہیں یا شیاطین ہی اس کے مالک بن بیٹھتے ہیں۔ جن لوگوں کے دلوں کا مالک شیطان بن جاتا ہے ایسے لوگوں کے دلوں میں ہر وقت وسوسوں سے پر رہتے ہیں۔ اس قسم کے لوگ ہمیشہ دنیا کو آخرت پر ترجیح دیتے ہیں۔ ایسی حالت میں جب تک شیطان کے زور کا گھٹایا نہ جائے قلب کی اصلاح دشوار ہے۔ البتہ جو لوگ شہوات کو اپنے اوپر غالب نہیں آنے دیتے بلکہ اس کو مغلوب کر کے رکھتے ہیں، شیطان کا داؤ چلنا دشوار ہے۔ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ایسے ہی بندوں کے تک متعلق ہے، جو میرے بندے ہیں ان پر تیرا کوئی زور نہیں ہے۔